अस्सलामुअलैकुम मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, मैं हूँ आपका होस्ट अरशद शाहीन। मैं अपने मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन को कनाडा के फेडरल कैपिटल ऑटवा से खुशामदीद कहता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि मेरे नाज़रीन मेरी आज की वीडियो उसी इन्हिमाक के साथ देखेंगे जैसे पहले देखते रहे हैं। नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरा चैनल आप और हम शाहीन और उज़ैर के साथ। आपसे मेरी इतनी सी रिक्वेस्ट है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, शुक्रिया। मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, डॉलर की जो प्राइस है पाकिस्तान में वो डिक्रीज़ हो रही है क्योंकि मिस्टर डॉलर जो है वो पाकिस्तान वापस आ चुका है, जिसकी वजह से डॉलर की जो प्राइस है वो नीचे आ रही है। नाज़रीन, हमारे जो पाक फ़ौज के DGISPR हैं, उन्होंने एक स्टेटमेंट दी। स्टेटमेंट कुछ यूँ थी कि मुल्क में जो डॉलर है वो नीचे आ रहा है और हमारे मुल्क की जो स्टॉक एक्सचेंज है वो उसका ग्राफ जो है वो ऊपर जा रहा है। ये स्टेटमेंट थी मोहतरम जो हमारे DGISPR हैं, जो फ़ौज के नुमाइंदे हैं। नाज़रीन, अब ये स्टॉक एक्सचेंज के साथ खेलना, डॉलर के साथ खेलना और इसके बारे में कोई स्टेटमेंट जारी करना, ये हमारी जो पॉलिटिकल क्लास है या हुकूमत जो है, ये उनका काम है इस किस्म की स्टेटमेंट्स देना। ये बात मेरी करने का मकसद ये है कि हमारे जो मुक़्तदर हल्के हैं, जो मुक़्तदर इदारे हैं, वो ये बात बारहा कहते हैं कि हमारे जो इस्टेब्लिशमेंट है या जो हमारे आर्मी चीफ हैं वो पॉलिटिक्स में इन्वॉल्व नहीं होते, लेकिन हमारे मुल्क में ऐसा नहीं है। ये बात न काबिल कबूल है, न काबिल बर्दाश्त है। इस पे यकीन नहीं किया जा सकता कि हमारे मुल्क की जो इस्टेब्लिशमेंट है वो सियासत में इन्वॉल्व नहीं होती। जब से पाकिस्तान बना है सियासत में इन्वॉल्व है और ये सियासत में इन्वॉल्व रहेगी जब तक कि इसका कोई सद्देबाब, कोई तोड़ नहीं निकाला जाएगा। जब पॉलिटिशियंस इकट्ठे हो जाएंगे और नेक नियति के साथ, ऑनेस्टी के साथ काम करेंगे तो फिर हो सकता है कि एस्टेब्लिशमेंट जो है वो अपने काम से काम रखें। तो यहाँ पे जो एक और बात मैंने आपको बतानी है, जैसे कि मैंने आपको बताया कि मिस्टर डॉलर पाकिस्तान में वापस आ चुका है, तो अब नाजरीन देखिएगा, मेरा कहने का जो मतलब है वो है इसहाक डार, क्योंकि ये वो शख्स है जिससे ये पूछा गया था कि आपके जो एसेट्स हैं, आपका सोर्स ऑफ इनकम इतना नहीं है या कौन सा सोर्स ऑफ इनकम है कि आपने इतनी दौलत जो है वो बना ली है, इतने एसेट्स बना लिए हैं। ये तब की बात है जब ये हुकूमत में थे, जब मुस्लिम लीग नून की हुकूमत थी, तो तब ये मुल्क से फरार हो गया था प्राइम मिनिस्टर के हवाई जहाज़ में बैठ के। और अब ये वापस जब आया है तो ये प्राइम मिनिस्टर के जहाज़ में, यानी एयर फोर्स के जो प्लेन था उसमें बैठ के वापस आया है। ये जो खिलवाड़ है, ये जो गेम हमारे मुल्क में होती है वो ये है कि हमारे मुल्क की जो एस्टेब्लिशमेंट है वो अगर किसी भी हुकूमत को या किसी लीडर को मुल्क से निकालना चाहती है तो वो उसको ज़ीरो बना के मुल्क से निकाल देती है, और जब वक़्त आने पे उनकी ज़रूरत महसूस होती है तो उनको हीरो बना के मुल्क में वापस लाया जाता है। यही बात, यही जो खिलवाड़ है इस वक्त हो रही है कि इसहाक डार को मुल्क में वापस लाया गया है। अब ये कह रहे हैं कि डॉलर भी नीचे आएगा, तेल भी नीचे आएगा और महंगाई भी ख़त्म हो जाएगी। नाजरीन, एक बात आप जहन में रखिएगा कि जब मुफ्ता इस्माइल जब ये फाइनेंस मिनिस्टर थे तो इस पर बहुत प्रेशर था। मौजूदा इंपोर्टेड हुकूमत ने इसे कह रखा था कि चीज़ों की कीमतें बढ़ा के रखो, हर चीज़ जो है उठा के रखो, किसी किस्म का रिलीफ नहीं देना और उसको ख़राब करके उसको
جو ہے بدنام کر کے اس کو نکالا، اور اس وقت جو ہے اسحاق ڈار کو، اس وقت بھی ان کی خواہش تھی کہ اسحاق ڈار کو واپس لانا ہے، لہٰذا وہ واپس آ چکے ہیں۔ ناظرین، یہ شخص جو ہے یا یہ جو ٹولہ ہے امپورٹڈ حکومت کا، یہ فوجری اور 2 نمبری کے ماہر ہیں۔ اب یہ ڈالر نیچے جانا، اسٹاک ایکسچینج کا اوپر جانا، یہ صرف جو ہے وہ عددی کھلواڑ ہے۔ یہ ساری کی ساری جو ہے نا یہ جیلی گیم ہے، ایک فیک گیم ہے۔ ابھی آپ دیکھیے گا جس طرح سے ڈالر نیچے آیا ہے، کچھ مہنگائی میں بھی فرق پڑے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ جو آئل کی پرائسز ہیں وہ بھی نیچے آئیں گی آہستہ آہستہ، لیکن یہ سارا جو ہے فار دا ٹائم بینگ ہوگا، لیکن آنے والے وقت میں یہ مشکلات جو ہیں اس سے زیادہ بڑھ جائیں گی۔ یہی ان میں ایک طریقہ کار ہے، جتنے یہ 2 نمبر کام کرتے ہیں ان کے سوا جو ہے اتنا کوئی ایکسپرٹ نہیں ہے جتنے یہ 2 نمبر کام کرنے میں ماہر ہیں، اور یہی کریڈٹ جو ہے وہ اسحاق ڈار کو جاتا ہے۔ اسحاق ڈار جو ہے وہ کوئی اکانومسٹ نہیں ہے، وہ تو سمپل ایک اکاؤنٹنٹ ہے، تو اس لیے وہ عددی کھیل کھیلتا ہے کہ ادھر سے ڈالر اٹھائے ادھر ڈال دیے، ادھر سے ڈالر اٹھائے ادھر ڈال دیے، لیکن ملک کے بارے میں یہ لوگ سنسیئر نہیں ہیں، یہ بات ذہن میں رکھیں۔ جب 30 سال یا 25 سال انہوں نے حکمرانی کی تو تب یہ ملک کا کچھ نہیں کر سکے، تو اب یہ ملک کی کیا خوشحالی یا کیا بہتری کریں گے؟ یہ صرف سارے کا سارا دکھاوا ہے۔ اور میرے پاکستانیوں، ان کو سمجھو، ان کی سوچ کیا ہے، یہ کیا کرنا چاہتے ہیں۔ ابھی آپ دیکھیں گے آنے والے وقت میں، آج کی خبر ہے کہ جو مریم نواز شریف ہے اس کو بری کر دیا گیا ہے، جو اس کو سزا ہوئی تھی وہ ختم ہو گئی ہے، اور وہ اب بغلے بجا رہے ہیں، مٹھائیاں بانٹ رہے ہیں، خوشیاں منا رہے ہیں۔ یہ ناظرین وہ NRO ہے جو ان کو دیا گیا ہے، اور وہی بات کہ پہلے اسٹیبلشمنٹ ان کو نکالتی ہے، ان کو زیرو کرتی ہے، اور پھر چند سالوں کے بعد ان کو ہیرو بنا کے دوبارہ اقتدار میں لے آتے ہیں، لیکن اب وہ صورتحال نہیں ہے۔ اب ڈنکے کی چوٹ ان کے ساتھ عمران خان ان کے مخالفت میں موجود ہے، وہ کبھی بھی ان کو اقتدار میں اس طرح سے نہیں رہنے دے گا جس طرح سے یہ پہلے رہتے رہے ہیں۔ اور آنے والے وقت میں ناظرین جو صورتحال ہے، آپ کو پتہ چل جائے گا کہ ڈالر نیچے آ رہا ہے، ابھی نیچے مزید آئے گا۔ آپ دیکھیے گا بجلی کی قیمت جو ہے وہ بھی کم ہوگی، آئل کی قیمت بھی کم ہوگی، لیکن اس کے بعد آپ کو سمجھنا چاہیے جو صورتحال اس کے بعد ہونی ہے وہ ملک کے لیے اچھی اور بہتر نہیں ہے۔ تمام تر یہ کام انہوں نے 2 نمبر کیے ہیں، جیلی کام کیے ہیں، فوجری کی ہے، جس کی وجہ سے ہمارا ملک جو ہے وہ ڈکلائن کا شکار ہے، اور اس میں تمام کی تمام جو پشت پناہی ان کو حاصل ہے، جو NRO ملا ہے، وہ اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے ملا ہے، وہی ان کے فیسیلیٹیٹرز ہیں، وہی ان کو فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں۔ اور آنے والے وقت میں جس طرح سے اب اسحاق ڈار پاکستان آ چکا ہے، اب دیکھیے گا کہ جو ہی وقت گزرتا جائے گا، آنے والے وقت میں ہو سکتا ہے کہ مسلم لیگ نون کے جو لیڈر ہیں میاں نواز شریف، وہ بھی وطن میں واپس آ جائیں۔ تو ناظرین، ہم اپنے ملک کے لیے خیر کی دعا کریں گے۔ ہمارا پاکستان ہے تو ہم ہیں، اگر پاکستان نہیں ہے تو ہماری کوئی اوقات نہیں ہے۔ اس لیے ہم ہمیشہ پاکستان کی بہتری، بھلائی اور اچھائی کی ہی دعا کریں گے کہ اگر ملک میں کوئی بھی لیڈر یا کوئی بھی سربراہ آئے تو وہ ہمارے ملک کے لیے بہتری اور اچھائی کرے اور پبلک کی ویلفیئر کے لیے کام کریں۔ اور اس وقت جو ہمیں نظر آتا ہے وہ سوائے عمران خان کے کوئی ایسا شخص جو ہے پاکستان میں موجود نہیں ہے جو پاکستان کے لیے بہتر سوچتا ہے اور اچھی سوچ رکھتا ہے اور اپنے پاکستانیوں کے لیے کچھ کرنا چاہتا ہے۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی چھوٹی سی ویڈیو جو میں نے اپنے ناظرین کے لیے بنائی ہے۔ امید ہے کہ میری آج کی ویڈیو میرے معزز ناظرین ضرور دیکھیں گے اور مجھے شکریہ کا موقع دیں گے۔ اس وقت آپ اپنے ہوسٹ ارشد شاہین کو کینیڈا کے فیڈرل کیپٹل اوٹوا سے اجازت دیجیے اور میری اگلی ویڈیو کا انتظار کیجیے گا۔ تھینک یو ویری مچ۔ اللہ حافظ۔